والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا نور الله درد عالم کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں جو بھی مجرم میرے سرکار کے دامن میں چھپے عرش والے اسے جنت میں جگہ دیتے ہیں عرش والے اسے جنت میں جگہ دیتے ہیں عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنوں عشق والے جو ہر چیز لوٹا دیتے ہیں عشق والے ہیں جو ہر چیز لوٹا دیتے ہیں اللہ اللہ کی یہ جانے سے تو اللہ نہ ملے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں بندہ بننا ہے خدا کا تو گدا بن کا جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتے ہیں جو فقیروں کو شہنشاہ بنا دیتے ہیں درد والا کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں نعرہ
اللہ سبحانہ ہو کی حمد و ثنا کے بعد اللہ سبحانہ ہو کے بڑے اجمل بڑے اکمل بڑے کامل بڑے مکمل بڑے رؤوف بڑے رحیم بڑے کریم محبوب کی بارگاہ قدسیہ میں ہدیہ درود و سلام عرض کیا، چند اشعار بے مثل محبوب کی ذات قدسیہ کی نظر۔ تو سامعین، یہ شام آج زکوٰۃ کی اہمیت کے موضوع کے اوپر گفتگو کر رہا ہوں۔ بڑا کڑوا اور خشک سا موضوع ہے، لیکن اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ تین جو آیا ان کا سر میں نے تلاوت کی ہیں، کہ تینوں جملے بڑے بے مثل بے مثال ہیں۔ یہ 18واں پارہ ہے سورہ النور کی، آیت نمبر 56 میں نے تلاوت کی ہے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور میرے محبوب کی اداؤں میں رنگ جاؤ۔ اطاعت کا لفظ معنی ہوتا ہے امیٹیٹ کرنا، کاپی کرنا، کسی کی نقل کرنا، ہو بھو۔